آسمان بادوں کے بیچ رہا ہے کیونکہ نے صرف کھلا دیا نہیں بڑی جو بھائی ادھر بھی ہوئی فائرنگ بڑی فائرنگ یہ سن کہا میں کہا پیچھے چلو تھوڑی مہربانی اسے دن دو تو چار چلنے ہیں پورا دن اندر باہر ہو چلو اس پر پان پورا سن چلا ہی نہیں نا آج بینکر والی چلا سا مگ بھیجے گئے پھر یہ ٹرکٹر پر مٹی لانے والا مکان بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس نے یہ بنکر دیے تو ہوں ٹھیکیداراں نے کام شروع کیا ہوا تو وہ جنا اور کام کا بھی لگا ہوا نہیں تو نہیں یہ جنا بنکر تیار کوئی پتہ نہیں گولے باری کس ٹائم آ جائے انہوں نے بالکل ٹھیک ٹھاک مت والا جنا جہاں ٹھیکو لیا ہوا تو انہوں نے کر گیا تو ہماری ذمہ داری کو ٹائم ہے مگ بھی چھوڑی پھر کیا انہیں پتھر مٹی ہر چیز کتوں لے میں کہ بالکل ٹھیک ٹھاک یا جنا یہ کریں جو اور ہم نے کیا کرنا کیر کا بھی جاں کوئی پتہ نہیں کس ٹائم گولے باری آ جائے تو انہوں نے ٹھیک ٹھاک کر گیا کہ ہم گولے باری آ جائے تو ہم جنا اس کا بچ کتنا بڑھ گے ٹھیک دار تھا جنا لیبر بھی لگے تھے ہوں اور موٹا لگا ہوا اس نہ اس کو کام شروع ہوا ڈیڑھ مہینے ہو گیا وہ کت پور ہوئے دیکھو پھر یہ کام یہ پتھر مٹی اس کا نال لاؤ یہ ڈبوئے جائے اگر کدے آج نہیں لاتا ہم ماکی بیجاؤں گا ماکی بیچوڑا گا پھر ماکیا بیجو مٹھو مٹی جنا نال لگ جائے گی پھر ہماری ماک بھی پٹے جائے گی کام کیا ہے ٹھیکار نے جنے پہلے جو کیا ہے مال مٹیریل لگایا ہے کیا ہے لیکن جو کام بچا ہوا ہے وہ بول رہے تھے کہ چار پانچ آٹھ دن کے بعد اس کو ڈالیں گے لیکن ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جتنا ہی جلدی فارغ کریں گے فائرنگ کسی ٹائم میں ہو سکتی ہے ابھی اس کا یہ فرش وغیرہ بقایا ہے سیڑھیاں اوپر کا لینٹر ہے ٹینکی باتھ روم کا پلسر شلسر یہ کام بقایا رہا ہوا ہے لیکن بول رہا تھا ٹھیکیدار کہ دو چار دن میں اس کو ہم فارغ کر دیں گے یہ جو ہے صاحب اس میں انہوں نے بولا تھا کہ کچن جو ہے کمیٹی ہال میں ہے کہ وہ کچن نہیں ہے اچھا باتھ روم ٹینکی ہے ٹھیک لیکن پلستر کا ابھی بتا رہے تھے کہ خالی ٹینکی کا پلستر ہے اچھا انہوں نے بھی بولیں کہ باتھ روم کا بھی ہے ٹھیک ہے بجلی بھی لگانی ہے انہوں نے مجبوری ہے سخت کسی ٹائم میں فائرنگ ہو سکتی ہے ہم بہت یہی شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ ڈی صاحب نے پہلے بھی بولا تھا جب میٹنگ بلایا تھا کہ بھائی آپ لوگ بھی
ہمارے ساتھ مدد کریں, آپ کوشش کریں, آپ بھی جے اے ڈبلیو سب بنیں گے ساتھ میں, کیونکہ میرے پاس جب کام ہو رہا ہے آپ کوئی بھی کمی پیشی ہوگی پہنچانا, بعد میں کام تو ختم ہو کر نہیں ہے. لیکن ہم یہ گورنمنٹ کا شکریہ کریں کہ فائرنگ بہت ہو رہی تھی ادھر, بہت اتنا ہو گیا کہ ہمارے لیے بچا ہو گیا. کسی ٹائم اتنی فائرنگ ہو رہا تھا کہیں کہ ایک ایک دو دو دن ہمیں بہت پرابلم پڑتی تھی. رگواش مارا یہی ہے, ڈی سی صاحب کو خود بھی نظرانی, ڈی سی صاحب کو شکریہ ادا نہیں کر سکتا, بینکر ہم نے دیتا گوڑا باری بہت ہے, انہوں نے بڑا ہمارا کری ڈی سی صاحب نے, لیکن اس کو کام ارجنٹ کمپلیٹ کرنے واسطے بڑو پی ہوئی ہے. سر فرش بھی ہونا چاہیے, پلستر بھی دیا ٹھیکدار صاحب اور کہیں جی فرش تے پلستر اس میں نہیں ہو سکتا, ہمنا یہ سارا دیتا تو گورنمنٹ نے, جی تم نے مورچہ دیا گا دیتا مورچہ ہمنا بے شک انہوں نے, لیکن کمپلیٹ تو نہیں نہ ہوا, ہی سارا مکان کے اوپر گوڑو لگو, رسوئی اوپر لگو, بانڈا جیتا کس بھی سارا کوئی ختم ہوئے, مال بھی بچ گیا, برتن شرتن گلیاں ٹوٹیا. یہی چاہوں جی بینکر ہیں جڑا بن گیا, ہم ڈی سی صاحب کو شکریہ ادا نہیں کر سکتا اس کا, لیکن یہ کمپلیٹ بھی ہونا چاہیے نا, جلدی ہونا چاہیے کمپلیٹ.